अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहीन बेग और आज मैं जिस अफसोसनाक हादसे के बारे में आपके साथ बात करने जा रही हूं वो जैसे कि आप सब लोगों ने सुना है कि कल हकीकी आज़ादी मार्च, जो कि लॉन्ग मार्च को अब हकीकी आज़ादी मार्च का नाम दे दिया गया है, तो हकीकी आज़ादी मार्च के तीसरे रोज़ जो हमारी एक सहाफ़ी बहन के साथ हादसा पेश आया। सदफ़ नईम जो है वो अपनी ड्यूटी पर मौजूद थी। कामोकी के करीब उनका कंटेनर से पाँव फिसला या उन्होंने कंटेनर के दरवाजे को हाथ डाला, ये हकीकत क्या है। वो खुद गिर गई, उनका पाँव स्लिप हो गया, उनका हाथ स्लिप हो गया, या उन्हें किसी ने धक्का दिया, ये हकीकत तो या फिर जो लोग वहाँ मौजूद थे या फिर अल्लाह ताला ही जानता है। बहरहाल ये एक बहुत ही अफसोसनाक और तकलीफ़ देह हादसा पेश आया और इस हादसे में सदफ़ जो है वो अपनी जान की बाजी हार गई। मैं आपसे, क्योंकि सोशल मीडिया पर ये ख़बर बहुत चल रही है, हर किसी ने इसको कवरेज दी है और हर किसी को इसके बारे में पता है, हर किसी ने इस हादसे के बारे में देखा है, तो मेरा मकसद इस हादसे के बारे में बात करने का ये है कि क्यों ऐसा हादसा पेश आया, इसके ज़िम्मेदार कौन कौन हो सकते हैं और कैसे हम ऐसे हादसात से बच सकते हैं। तो मेरा जो सबसे पहला पॉइंट है वो ये है कि जब कोई भी इदारा अपने रिपोर्टर को या अपने किसी एंकर को इस तरह की कवरेज पर भेजता है तो सबसे पहली जिम्मेदारी आपके इदारे पर आयद होती है कि वो अपने वर्कर को, जो भी एंकर पर्सन जा रहा है, कोई रिपोर्टर उनकी जा रही है, लड़का हो या लड़की हो, तो उसकी जो ज़रूरियात की अशिया होती हैं, जैसे कि उसको रास्ते में गाड़ी प्रोवाइड करना, ये बहुत ज़रूरी था। आपने भी देखा होगा, मैंने भी देखा एक वीडियो में, सदफ़ जो है वो कंटेनर के पीछे भाग रही है। मतलब सदफ़ ने काफ़ी फासला कंटेनर के साथ साथ चलते हुए पैदल वो चल रही थी। तो ये इदारे की ज़िम्मेदारी थी कि इदारा जो है वो खान साहब के कंटेनर तक सदफ़ की रसाई को मुमकिन बनाता। क्योंकि देखें, एक अदारे का जो ऑनर है उसके बहुत सारे सोर्सेज होते हैं और उसके बहुत सारे ताल्लुकात होते हैं, और जब उसका कोई वर्कर इस तरह से या उसका कोई रिपोर्टर, एंकर, कोई भी इस तरह से कवरेज के लिए जाता है, और ये बात मैं आपको बताना चाहूँ, ये बात बिल्कुल ढकी छुपी नहीं है कि जो छोटे चैनल्स के रिपोर्टर्स होते हैं उनको लीडरान और उनके गार्ड्स और उनके पीए लीडरान तक पहुंचने ही नहीं देते, उनकी कोई अहमियत ही नहीं समझी जाती और उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ती है किसी मुकाम पर जाने के लिए, किसी के इंटरव्यू के लिए, किसी के शॉट के लिए। तो यकीनन उस वक्त जो है वो सदफ़ भी इंटरव्यू के लिए, छोटे से शॉट के लिए, खान साहब के लिए एक स्ट्रगल कर रही थी। पहली बात कि इदारे को चाहिए था कि वो अपने ताल्लुकात इस्तेमाल करता, अपने सोर्सेज से सदफ़ को वहाँ तक रसाई जो है वो उसका इदारा दिला सकता था ताकि ये हादसा पेश ना आता। और दूसरी बात ये है कि मैं ये यहाँ पे ये कहना चाहूँगी कि ये जो आज़ादी मार्च है, ये जब भी शुरू होता है, ये हकीकी आज़ादी मार्च शुरू होकर इसके एंड होने तक, ये बहुत सारे लोगों को उनकी ज़िंदगियों से ही हकीकी आज़ादी दिला देता है। तो आपको नहीं लगता, मैं जानती हूँ बहुत सारे जो हैं वो पीटीआई के सपोर्टर जो हैं वो देखेंगे और उनको इस बात पर गुस्सा भी आता है, लेकिन इस चीज़ पर गुस्सा करने से पहले आप थोड़ा सा ये सोचें कि यहाँ जो इतना ट्रैफिक ब्लॉक होता है, यहाँ जो इतने हालात ख़राब होते हैं, यहाँ जो लोगों के कारोबार बंद होते हैं, ये भी तो हमारे मुल्क के लिए एक बहुत बड़ी नुकसानदेह चीज़ है। इस बारे में कोई क्यों नहीं सोचता। और यहाँ मैं एक और पैगाम पीटीआई के लिए ज़रूर देना चाहूँगी कि पीटीआई करोड़ों अरबों खरबों रुपया लगा के हर 6 माह के बाद एक उनका धरना होता है, कभी वो लॉन्ग मार्च होता है, कभी वो आज़ादी मार्च होता है, वो जो भी है कि हर इंसान को अपनी राय देने का हक़ हासिल है और अपनी राय रखने का हक़ हासिल है, वो करें। लेकिन क्या जहाँ पर करोड़ों अरबों खरबों रुपया लगता है कंटेनर्स के लिए, बैंड के लिए, गाड़ियाँ आती हैं, वहाँ पर मीडिया के लिए आपके पास ऐसी कोई फैसिलिटी नहीं है। वहाँ पर क्या पीटीआई के लोगों को ये नहीं सोचना चाहिए कि एक कंटेनर साथ में मीडिया को वालों को भी दिया जाए? उस पर कितना पैसा लग जाएगा? जितना पैसा आप लोग लगाते हैं उसके लिए तो ये कोई चीज़ नहीं है। और मीडिया के यही रिपोर्टर
جو اپنی جانیں بھی دیتے ہیں، جن کے اوپر ظلم بھی ہوتا ہے، جن کے ساتھ کل بدتمیزی بھی کی گئی. کل کاموں کی میں میڈیا کے کچھ لوگوں پر وہ بدتمیزی ان کے ساتھ بہت زیادہ کی گئی، ان پر تشدد کیا گیا. پہلے تشدد کرنا اور بعد میں معافی مانگ لینا، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ تو عمران خان صاحب کو چاہیے کہ جب وہ اس طرح کا کوئی بھی دھرنا یا آزادی مارچ یا جو لانگ مارچ وہ جب بھی وہ سٹارٹ کرتے ہیں تو ان کو چاہیے، یہ وہ لوگ ہیں جو انٹرنیشنل لیول تک ان کو دکھا رہے ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ان کو لائیو دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی بات سننے کی کوشش کرتے ہیں. یہ جتنے بھی ہمارے لیڈران ہیں ان کی جو اتنی پبلسٹی ہوتی ہے یا ان کی یہ جو آواز ہے یا ان کے یہ جتنے بھی وہ کام سر انجام دے رہے ہوتے ہیں، وہ اچھے ہوں یا برے ہوں یا جو بھی ہے واٹ ایور، وہ جو بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو میڈیا ایک ایسا راستہ ہے جس کے ذریعے دنیا ان کو دیکھ رہی ہوتی ہے. تو اس کے باوجود میڈیا کے ساتھ اس طرح کا سلوک، اس کی وجہ مجھے سمجھ نہیں آتی ہے. خان صاحب کو چاہیے کہ ایک کوئی ایسے ارینجمنٹ جو ہیں وہ میڈیا کے لیے ہونے چاہیے اور بلا امتیاز ہونے چاہیے. اس میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جی یہ بول کا رپورٹر ہے یا بول کی اینکر ہے تو وہ آپ کے ساتھ کھڑی ہے، یا وہ ARY کا ہے تو وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے. جو چھوٹے چینلز ہیں ان کی خواتین کو، ان کے رپورٹر حضرات جیسے ہمارے رپورٹر ہوتے ہیں چھوٹے چینلز کے، تو ان کو تو قریب تک بھٹکنے نہیں دیا جاتا. تو یہ اس طرح کا جو سلوک ہے اس کی وجہ سے بھی مجھے لگتا ہے کہ اگر صدف جب پیچھے بھاگ رہی تھی تو کسی نے بھی نہیں کہا، کسی نے نہیں دیکھا. صدف نے ایک دن پہلے خان صاحب کا انٹرویو کیا، صدف کو خان صاحب اچھے سے پہچانتے ہیں. اب ان کی پوری قیادت ایک لفظ بولے جا رہی ہے کہ جی ہم تو جانتے ہیں، ہمارے پاس انٹرویوز کے لیے آتی رہی ہیں. ان کی خواتین کے انٹرویوز کیے. تو سوال یہ کہ کیا کسی نے اس کو پیچھے بھاگتے ہوئے نہیں دیکھا؟ کسی نے یہ نہیں سوچا کہ یہ جو خاتون اتنی اسٹرگل کر رہی ہے اور کوریج کے لیے کر رہی ہے تو ہم اس کو کنٹینر پر جو ہے وہ بلا لیں. باقی رہی بات زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمیں خود دیکھنا ہوتی ہیں، ہمیں خود سوچنا ہوتا ہے. یہ جو امتیازی سلوک ہے، ہم لوگ اگر اس کو ختم کر دیں تو بہت سارے لوگ حادثات سے بچ سکتے ہیں. ایک ایسی چیز جسے دیکھ کر میں نے یہ ایک سوشل میڈیا پر بھی ڈالا تھا کہ مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے اس چیز سے. ایک جیسے کہ آپ نے کوئی تیز دھار تلوار کسی کی گردن پر رکھ کے تو بچوں کے سامنے گردن کو کاٹ دیا ہو. تو وہ یہ ہے کہ جب بھی اس طرح کا کوئی حادثہ پیش آتا ہے تو ایک طرف کسی کی ڈیتھ اناؤنس ہو رہی ہوتی ہے اور دوسری طرف ہماری گورنمنٹ، ہماری اپوزیشن اور جو بھی جن کی وجہ سے بھی ہوا یا جیسے بھی ہوا وہ تو اللہ بہتر جانتا ہے یہ حادثہ کیسے پیش آیا، کیا دھکا دیا گیا، وہی بات میں ریپیٹ کروں گی، یا نہیں دیا گیا، یا اس کی موت وہاں لکھی تھی. تو ایک طرف موت کی خبر چل رہی ہوتی ہے تو دوسری طرف آپ لوگ امداد کے لیے 50 لاکھ، کوئی 25 لاکھ، کوئی پہلے 25 لاکھ اناؤنس کیا گیا وزیر اعلیٰ پرویز الہی کی طرف سے. تو جب گورنمنٹ کی طرف سے 50 لاکھ کیا تو جی ساتھ ہی کہا جا رہا ہے عمران خان کے کہنے پہ میں نے یہ امداد بڑھا رہی ہے. کیا ہم کہاں رہ رہے ہیں؟ یہ امداد آپ لوگ خاموشی سے بھی تو دے سکتے ہیں اس کے گھر میں. اس کا مطلب کیا ہے؟ جن لوگوں کی بیٹی چلی گئی، جن لوگوں کی ماں چلی گئی، ایک گھر کی فرد چلی گئی، اس وقت یہ چیز ان کے لیے بہت تکلیف دہ ہوتی ہے. جبکہ عام سننے والا اگر کوئی بھی انسان تھوڑی سی سینس رکھتا ہے تو اس کو یہ چیز بہت چبھتی ہے کہ یار آپ زندگیوں کو پیسے میں تول رہے ہیں. کیا آپ کا 50 لاکھ یا آپ کا 1 کروڑ، آپ کا 25 لاکھ صدف نعیم کو واپس اس کے بچوں میں لا سکتا ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پیسہ انسان کی ضرورت ہے اور دینا بھی چاہیے. ایک بہت بڑا لاس ہوا ہے تو اس کو خاموشی سے دیا جا سکتا ہے، اس کو ایک دن کے بعد بھی اناؤنس کیا جا سکتا ہے. تو ناظرین یہ وہ ساری چیزیں تھیں جو کہ مجھے بہت زیادہ ڈسٹرب کرتی ہیں اور میں نے ضروری سمجھا کہ میں یہ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کروں. آپ کا ادارہ آپ کو وہ ساری چیزیں پرووائڈ کرے اور اس کے علاوہ آپ وہ چاہے نون لیگ کا کوئی دھرنا ہے، چاہے وہ کاف لیگ کا کوئی دھرنا ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی کا ہے، چاہے وہ PTI کا ہے، تو ہمارے لیڈران کو یہ چاہیے کہ وہ اتنا بڑا پاور شو کر رہے ہیں، اتنا بڑا پاور شو جس کے اوپر کروڑوں اربوں خربوں استعمال ہو رہے ہیں، تو وہ لوگ جو ان کی نمائندگی کر رہے ہیں، وہ لوگ جو انہیں پوری دنیا میں دکھا رہے ہیں، ان کے لیے کیا انتظامات کیے؟ کیا ان کے لیے انتظامات کرنا اتنا مشکل ہے؟ کیا ان کی جانوں کی کوئی قیمت نہیں ہے؟
کیا وہ لوگ انسان نہیں ہیں؟ تو میں اس سوال کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی. اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ.